بخاری حدیث نمبر 6361 جس مومن کو برا بھلا کہا ہو یا اس کو گالی دی ہو اس کے لیے دعا اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة اے اللہ جس کسی مومن کو میں نے برا بھلا کہا تو اس کے لیے قیامت کے دن اپنی طرف قربت کا ذریعہ بنا دے